بھارتی ریاست آندھرا پردیش اور تلنگانہ میں شدید بارشوں کی وجہ سے کاروباری زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ ریاست میں ٹرینوں کی آمد و رفت بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ آندھرا پردیش کا زمینی رستہ تین اطراف سے کٹ گیا ہے۔ بھارتی حکومت نے امداد کے لیے فوج طلب کر لی ہے، مگر متاثرین ریسکیو آپریشن کی سست روی پر شدید غصے میں ہیں۔ بھارتی محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آنے والے دو روز میں دونوں ریاستوں میں مزید طوفانی بارشوں کا امکان ہے۔